بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين، صدق الله العظيم. بزرگو اور پیارے بھائیو، یوں کہتے ہیں کہ نبیوں نے اپنا کام جو کیا ہے اور اپنی ذمہ داری جو پوری کی ہے، وہ شکر کر کے شاکرانہ مزاج سے پوری کی ہے، شکر کے ساتھ پوری کی ہے، اور بندہ ہونے کا یہی اصل مقصد ہے کہ اللہ کے بندہ بننا، کہ کیسا بندہ بننا، کہ شکر گزار بندہ بننا. تو اللہ تعالیٰ نے آپ حضرات پر یہ نعمت دی ہے آپ کو، اور اس نعمت میں آپ کو آگے کیا ہے. اتنے بھی پرانے حضرات کا جوڑ ہے، پرانے حضرات کا جوڑ ہے. تو یہاں پرانے سے مطلب ہو نہیں پرانے چاول پرانے گیہوں، وہ نہیں، بلکہ پرانے کا مطلب یہ کہ ایک زمانے سے کام کو کرتے ہوئے چلے آ رہے ہیں، ایک زمانے سے کام کو کرتے ہوئے چلے آ رہے ہیں، ذمہ داریاں سنبھالتے ہوئے اپنی زندگی گزار رہے ہیں. یہاں پرانے کا مطلب ہوتا ہے. تو یہ بہت بڑا شرف ہے، یہ تو بہت بڑی نعمت ہے کہ آپ کی عمر کا ایک بڑا حصہ اللہ نے اس کام میں گزروایا ہے. حدیث شریف میں ہے کہ بھئی کون آدمی افضل ہے، کہ من طال عمره وحسن عمله، من طال عمره وحسن عمله. کہ وہ آدمی افضل ہے جس کی عمر لمبی ہوئی اور عمل اچھے ہوئے، ایک مدت تک اس نے اپنے آپ کو پابند کیا ہے اللہ کے حکموں کا، نبی کے طریقوں کا، ذمہ داریوں کے سنبھالنے کا. تو یہ ایک شرف ہے، ایک نعمت ہے کہ پرانے حضرات ہیں، یعنی آپ کو اللہ نے اس کام میں آگے کیا ہے. جب لوگ نہیں جانتے تھے اس وقت بات واقف ہو گئے، جب لوگ واقف ہو گئے تو آپ ان کے آگے ہو گئے، اور آپ کو اللہ نے خیر کا ذریعہ بنایا. توبہ لعبد جعلہ اللہ مفتاحا للخیر ومغلاقا للشر، حدیث شریف میں بشارتیں ہیں، حدیث شریف میں بشارتیں ہیں کہ توبہ لعبد جعلہ اللہ مفتاحا للخیر ومغلاقا للشر، کہ خوش نصیب ہے وہ بندہ کہ جس کو اللہ خیر کے پھیلنے کا ذریعہ بناوے اور جس کو اللہ شر کے مٹنے کا ذریعہ بناوے. ہاں، یہ بشارتیں ہیں کہ خوش نصیب ہے وہ بندہ کہ جس کو اللہ خیر کے پھیلنے کا ذریعہ بناوے، شر کے مٹنے کا ذریعہ بناوے. ہاں، اللہ تعالیٰ کا یہ احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس کام میں آگے کر دیا.
اور ایسا آگے نہیں کیا جیسے دنیا میں لوگ آگے ہوتے ہیں بڑے بندے, ایسا نہیں کیا. وہ الگ ہے, وہ الگ ہے. ہمارے ہاں آگے بننے والے وہ لوگ ہوتے ہیں جو پچھلوں کے لیے راستہ بناتے ہیں, بعد میں آنے والوں کے لیے خیر کے راستے کھلنے کا ذریعہ بنتے ہیں. اس راستے کی رکاوٹیں, تکلیفیں, پریشانیاں خود برداشت کر لیے, یہاں تک کہ بعد میں آنے والوں کے لیے راستہ کھل گیا. اب ہم کو چلنا ہی چلنا ہے. اور ان سے پہلے جو ہیں آپ ہیں کہ آپ نے لوگوں کے لیے راستہ بنایا ہے. صحابہ کرام کی بھی دو قسمیں ہیں. ایک قسم صحابہ کرام کی وہ ہیں کہ جو شروع سے ہی آپ کی دعوت میں, آپ کی محنت میں, آپ کی نصرت میں شامل رہے. سابقین اولین ان کو کہتے ہیں, شفقت کرنے والے پہلے لوگوں میں, تو ان کو سابقین اولین کہتے ہیں. یہ جب آپ نے اپنی آواز لگائی تو انہوں نے لبے کہی, یہ شفقت کرنے والے, ساتھ دینے والے, سابقین اولین. تو شروع کے لوگ جنہوں نے شفقت کی ہے اور کام میں آپ کو ساتھ دیا ہے, ایک طبقہ صحابہ کا وہ ہے. ایک طبقہ صحابہ کرام کا وہ ہے کہ جنہوں نے ساتھ تو دیا لیکن دوسرے نمبر پر رہے, کہ جب راستے کھل گئے, آسانیاں ہو گئی, تو ان حضرات نے اپنا ساتھ دیا. کہ راستہ کب بند تھا اور کب کھلا, کہ جب تک مکہ معظمہ فتح نہیں ہوا تھا وہاں تک راستہ بند تھا. یہ سیرت میں کہ جب تک مکہ معظمہ فتح نہیں ہوا, وہاں اسلام نہیں پہنچا اور قریش کا قبضہ تھا, چابی ان کے ہاتھ میں تھی خانہ کعبہ کی, اور وہی متولی تھے, وہی سب کچھ تھے. ہاں, ان کے اپنے اپنے گیٹ تھے, یہ فلاں قبیلے کا گیٹ ہے, یہ باب مخزوم ہے, یہ باب فاتح ہے. جیسے اب دروازے بنے ہوئے ہیں, وہ پہلے بھی تھے. یہ دروازہ بنا قبیلے کا ہے, یہ دروازہ بنا قبیلے کا ہے, یہ ان کا قبضہ تھا. جی ہاں, تو ایک طبقہ وہ ہے صحابہ کرام کا کہ جنہوں نے اس زمانے میں آپ کا ساتھ دیا جس زمانے میں رکاوٹیں تھی, ستایا جاتے تھے لوگ ستائے جاتے تھے, ان کو جانے مالی نقصان پہنچایا جاتا تھا. فی سبیلی وقاتلوا وقتلوا لو کفرن عنہم سیئاتہم, تو ان کے لیے بشارتیں آئی کہ یہ میرے وہ بندے ہیں جنہیں ابتدائی دور میں ان کو ایذائیں دی گئی, رکاوٹ نے برداشت کی, مدنے ماننا کے حالات ان پر آئے. یہ طبقہ آگے بڑھا تھا, سابقین اولی کہ آگے بڑھنے والے. تو یہ اللہ کا انعام ہوتا ہے بعض بندوں پر کہ اللہ تعالیٰ ان کو آگے بڑھا دیتے ہیں. کیونکہ نبوت کی محنت میں آگے بڑھنا یہی ہے کہ اپنی ذمہ داریوں کو سنبھالتے چلے جائیں, آگے بڑھتے چلے جائیں ہر حال میں. حالات بھی آتے ہیں, حالات آتے ہیں حق کے راستے میں. جی ہاں, تو حق کے راستے میں جو حالات آتے ہیں وہ انعام دینے کے لیے آتے ہیں کہ ان کو انعام دیا جائے گا, کیونکہ انہوں نے حالات برداشت کر کے راستہ بنایا ہے بعد میں آنے والوں کے لیے. یہ ایک درجہ ہوتا ہے کام کرنے والوں کا, اسی کو پرانے کہتے ہیں کہ انہوں نے حالات برداشت کیے ہیں. جب کام مانوس نہیں تھا, کام معروف نہیں تھا لوگوں کے درمیان میں, تو انہوں نے کام سے تعلق پیدا کیا اور کام کے لیے راستے بنائے, کام کے لیے رکاوٹیں برداشت کی, یہاں تک کہ راستے کھل گئے. جب راستے کھل گئے تو پھر لوگوں کا مجمع آنے والا ہو گیا. صحابہ کرام میں اس طرح دو طبقے تھے, ایک وہ جنہوں نے رکاوٹوں کے زمانے میں, دشمنیوں کے زمانے میں کام کیا, جب لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دشمنی کرتے تھے, صرف رکاوٹ نہیں کرتے, دشمنی کرتے. یہ کچھ اللہ کی ایسی سنت ہے کہ نبیوں کے ساتھ دشمنی ہوتی ہے, حالانکہ نبی ان کی خیرخواہی میں ہوتا ہے, ان کی بھلائی میں ہوتا ہے, لیکن لوگ دشمن بنتے ہیں.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. یہ فرمایا کہ وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. کہ ہماری ایک ترتیب اللہ کہتے یہ بھی ہے کہ نبیوں کے لیے دشمنیاں ہوگی. اب حالانکہ نبی خیرخواہ ہوتا ہے، بلائی چاہنے والا ہوتا ہے، اور ایسی بلائی چاہتا ہے کہ اس بلائی سے بڑی کوئی بلائی نہیں ہے. ہاں کہ بندے کو صحیح معنی میں اللہ کا بندہ بنانا یہ نبی کا مقصد ہوتا ہے کہ بندہ صحیح معنی میں اللہ کا بندہ بن جائے. جب وہ صحیح معنی میں اللہ تعالیٰ کا بندہ بنے گا تو صحیح معنی میں وہ اللہ کی قدرت سے، اللہ کی نعمت سے فائدہ اٹھائے گا. جی ہاں، یہ بات نہیں ہوگی صحیح بندہ نہیں بنے گا تو پھر وہ آگے پیچھے کرے گا، تاغی یا باغی، یہ دو قسمیں بنتی ہے، ایک تاغی ہوتے ہیں ایک باغی ہوتے ہیں. تاغی وہ ہوتا ہے جو بات کو قبول نہ کرے اور چلنے نہ دے، سر پھرا، جس کو ہماری اردو میں کہتے ہیں سر پھرا ہے، اسے تاغی کہتے ہیں. سر پھرا ہے، سر جھکانے کو تیار نہیں ہے، وہ تاغی ہے. فرعون کو تاغی کہا ہے، قارون کو باغی کہا ہے قرآن پاک میں. ایزابیلا فرعون انہ طغی، کہ فرعون کے پاس جاؤ موسیٰ کہ وہ تاغی ہو گیا ہے، سر چڑھ گیا ہے. جی ہاں، اور قارون کے بارے میں کہا ان قارون کان من قوم موسیٰ فبغی علیہ، کہ موسیٰ قارون کے قوم کا تھا، رشتہ دار تھا، لیکن باغی ہو گیا، یعنی کچھ اس کی طلب تھی، اس طلب پر ہی وہ رہ گیا، ہماری طلب پر نہیں آیا، کیونکہ وہ مال کا طلبگار تھا، اس کو مال سے محبت تھی تو مال کی طلب میں رہ گیا، بخیل بن گیا. تو یہ باغی بنا، وہ تاغی بنا. یہ مجرمین ہوتے ہیں نبیوں کے مقابلے میں، یہ مجرمین ہوتے ہیں نبیوں کے مقابلے میں. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍ عَدُوًا مِّنَ الْمُجْرِمِينَ وَكَفَى بِرَبِّكَ هَادِيًا وَنَصِيرًا. حالت بھی سمجھائی، سنت بھی سمجھائی اللہ نے، حالت بھی سمجھائی، سنت بھی سمجھائی. حالت یہ سمجھائی کہ نبیوں کے کام کرنے والوں کے ساتھ دشمنیاں ہوگی. ہاں، مجرم کا ترجمہ ہوتا ہے بدماش، کہ بدماش لوگ نبیوں سے دشمنی کریں گے. یہ من جانب اللہ ایک بات کہہ ہے کہ ان کے ساتھ دشمنی ہوگی، ان کو حق ہضم نہیں ہوگا. جسے شیطان دشمن ہے تمام بنی آدم کا، پھر اسی کا گروپ ہے، اس کے نقش قدم پر چلنے والے ہیں، وہ بھی نبیوں کے دشمن بنتے ہیں. ہاں، اسی کے سمجھانے سے، جی ہاں، اسی کے بہکانے سے. تو کہا ہم نے نبیوں کے دشمن بنائے، اللہ کہتے ہیں. اور وہ دشمن بنانے جو بنے ہوئے ہیں وہ مجرم لوگ ہیں، کوئی متقی نہیں ہے، مجرم ہے. ایک قسم متقی ہوتی ہے، ایک قسم مجرم ہوتی ہے. متقی وہ ہے جو پرہیزگار ہے، پابند ہے، اور مجرم وہ ہے جو اس کا پابند نہیں ہے. تو کہا مجرمین یہ نبیوں کے دشمن ہوتے ہیں. ہاں، اللہ کی طرف سے ہے کہ نبیوں کا کام شروع ہوتا ہے تو ان کے ساتھ دشمنی کرنے والے بھی ہوتے ہیں. شیطان ان کو تیار کرتا ہے نبی کے دشمنی کے لیے. جی ہاں، قریش نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے دشمنی کی آخر تک، ابو جہل آخر تک دشمن رہا. اس کے وجود سے حضور پر بہت گرانی تھی، ابو جہل کے وجود سے، کیونکہ وہ پوری قوم کو ایک راستے پر لے جا رہا تھا، اپنی دشمنی میں، اپنی ضد میں. اس لیے اس کے وجود سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑی گرانی تھی. جب بدل میں وہ مارا اور آپ کو خبر دی گئی کہ ابو جہل مارا گیا،
آپ نے اللہ کا شکر ادا کیا. سوچو حالانکہ کفر پر مرا ہے وہ. جی ہاں, اور حضور نے شکر ادا, شکر اللہ کا. کیوں کہ اس کے مخالفت کی وجہ سے, اس کی دشمنی کی وجہ سے آپ کا بھی نقصان, آپ کی قوم کا بھی نقصان ہو رہا, امت کا بھی نقصان ہو رہا, اور وہ اس کے در پہ تھا. یہ اللہ تعالیٰ نے وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍ عَدُوًّا مِنَ الْمُجْرِمِينَ. ہماری طرف سے اللہ کہتے یہ بات ہے کہ مجرم اور نالائق قسم کے لوگ نبیوں سے دشمنیاں کریں گے, اس لیے کوئی اس کام سے دشمنی کرے تو گھبرانے کی بات نہیں ہے, کیونکہ پہلے سے خبر دی گئی ہے کہ اس کے ساتھ دشمنی کرنے والے ہوں گے. شیطان کا گرو ہے, شیطان ہے دشمن اولاد آدم کا پہلے جن سے. ہاں تو کہا اس کام کے ساتھ دشمنی کرنے والے بھی ہوں گے, ہاں لیکن گھبرانے کی بات نہیں ہے. کیوں کہ وہ کفا بے رب کا ہادیم و نصیرا, اے نبی تیرا پروردگار ہدایت دینے کے لیے بھی کافی ہے, مدد دینے کے لیے کافی ہے. نبی کو دو ہی چیز چاہیے, نبی کوئی دنیا کی حکومت دولت لے آنا تھوڑا چاہتا تھا, کوئی عہدہ یا اپنی پارٹی بنانا تھوڑا چاہتا تھا. نبی تو یہ چاہتا ہے کہ جن قوم میں بھیجا گیا ہے اس قوم کو ہدایت ہو جائے, اور جس کام کے لیے خدا نے مجھ کو بھیجا ہے اس کی مدد مجھے خدا کی حاصل ہو جائے. یہ نبی کی چاہت ہوتی ہے, یہ نبی کی راحت ہوتی ہے کہ جن قوم میں بھیجا گیا ہے وہ قوم راستے پر آ جائے, نبی کی تابع داری قبول کر لے, اور اس محنت میں اس دعوت میں اللہ کی مدد شامل حال ہو جائے. یہ دو چیزیں نبی کی چاہت میں ہوتی ہیں. اللہ نے دونوں کا وعدہ کیا کہ لوگ مسلم لوگ دشمنیاں کریں گے, مخالفتیں کریں گے, رکاوٹیں ڈالیں گے, کوئی بات نہیں, ان کی نہیں چلے گی, اللہ کی چلے گی. اس لیے فرمایا کفا بربک ہادیا و نصیرا, کہ اللہ ہدایت دینے کے لیے کافی ہے, وہ اصل کام ہے کہ ہدایت ہو جائے. تو ہدایت اللہ نے اپنے ہاتھ میں رکھی, ہاں پہلے سے ہی ہدایت اللہ نے اپنے ہاتھ میں رکھی ہے. ہدایت ہونا, گمراہی ہونا, یہ کسی کے قبضے میں اللہ نے نہیں دیا. اللہ نے ہدایت کرنا, گمراہی میں ڈالنا اپنے قبضے میں رکھا. شیطان گمراہ نہیں کر سکتا, نبی ہدایت نہیں دے سکتا جب تک اللہ نہ چاہے. حدیث میں ہے کہ بوئس تو دائن و مبلغن ولیس الی من الہدایت شیء, خلق ابلیس مزینن وليس يديه من الضلالة شيء. کہ مجھ کو اللہ نے داعی بنایا ہے, مجھ کو اللہ نے مبلغ بنایا ہے, لیکن ہدایت میرے قبضے میں نہیں ہے. میرے ذمے تو کام ہے دعوت کا, ہدایت کا, یہ میرے ذمے کام ہے, اور اصل کام کہ ہدایت ہو جاوے, ہدایت ہو جاوے, کہ یہ تو اللہ کے ہاتھ ہے. یہ اللہ کی ترتیب ہے کہ جتنے چیز نتیجے کی ہوتی ہے وہ اللہ اپنے قبضے میں رکھتے ہیں, ذمہ داری کی چیز ہوتی ہے وہ بندوں کو دیتے ہیں. یہ ہم کو سمجھنا چاہیے کہ جو نتیجے کی چیزیں ہوتی ہیں وہ اللہ کے قبضے میں ہوتی ہیں, اور جو ذمہ داری کی چیزیں ہوتی ہیں وہ ہمارے ذمے ہوتی ہیں. جب اپنی ذمہ داریوں کو پورا کیا جائے گا ان شرطوں کے ساتھ جو شرطیں اللہ نے لگائی ہیں, تو پھر اللہ کی طرف سے نتیجہ آ جائے گا. مادیت میں بھی یہی بات ہے, معنویت میں بھی یہی بات ہے. مادیت میں یہ بات ہے کہ بھئی کھیتی والا کھیتی میں اپنی محنت کر لیتا ہے, لیکن اس کو اگانا اور بروئے کار لانا یہ خدا کا کام ہے. اللہ کہتے ہیں افرائی تم ماں تذراؤن انتم تذراؤن لہو ہم نحن الزارعون, کہ تم جو بویائی کرتے ہو تو یہ بویائی کر کے تو تمہارے ہاتھ میں اس مال کا آنا یہ تمہارے ہاتھ میں ہے, لیکن خدا کے ہاتھ میں. جب خدا چاہے گا تو یہ بوئی ہوئی چیز اگ جائے گی, پھر بویائی کے بعد پھر کٹا جائے گی. تو یہ اللہ کے ہاتھ میں ہے. تم نے تو بیل دانے ڈالے ہیں, پانی دیا ہے, کھاد دیا ہے, ترتیب اپنی تدبیریں کی ہیں,
اور ان تدبیروں کا نتیجہ لانا یہ اللہ کیا ہے. اس لیے کہا کہ اگر لوگ دشمنیاں کریں گے تو کوئی بات نہیں, ہدایت دینا تو اللہ نے اپنے ہاتھ میں رکھا ہے. یہ کام کرنے والوں کے لیے ایک تسلی کا بھی سامان ہے, حوصلہ افزائی کا سامان ہے کہ تم اپنی کوشش اپنی شرطوں کے ساتھ کرو. یہ حکم ہے کہ تم اپنی کوششیں اپنی شرطوں کے ساتھ کرو, پھر اس کا نتیجہ کہ وہ تو ہمارے ہاتھ میں اللہ کا ہے. الا الى الله تسير الامور, یاد رکھو تمام باتوں کے نتائج اللہ کے طرف ہیں, اللہ لائیں گے نتیجے. جیسے اللہ حیات دینے کے بعد موت اللہ لاتے ہیں, موت نتیجہ ہوتا ہے, کوئی کسی کو نہیں مار سکتا. جیسے کوئی کسی کو جلا نہیں سکتا, پیدا نہیں کر سکتا, ایسے کوئی کسی کو مار بھی نہیں سکتا. موت اللہ کی طرف سے آتی ہے, یہ اس کا خاتمہ ہے. تو نتائج اللہ تعالیٰ نے اپنے قبضے میں رکھے ہیں. تو نبیوں سے یہ کہا کہ لوگ دشمنیاں کریں گے, لوگ رکاوٹیں کریں گے, کوئی گھبرانے کی بات نہیں ہے. کفا بے رب کا ہادیم و نصیرہ, کہ اللہ ہدایت دینے کے لیے بھی کافی ہے اور اللہ مدد کرنے کے لیے کافی ہے. اور کیا چاہیے کہ ہدایت ہو گئی اور کام میں مدد ہو گئی, یہ کافی ہے, اور کچھ نہیں چاہا جاتا. بلکہ دین کے کام میں بندوں کی خیر خواہی چاہی جاتی ہے. کس کام کی خیر خواہی, کس لائن کی خیر خواہی, کہ ان کی دنیاوی زندگی کا معیار اونچا ہو جاوے, وہ اچھے کھانے کمانے والے بن جاویں, کہ نہ یہ معیار کے لیے محنت نہیں ہوتی, بلکہ یہ آخرت والی بن جائیں اس معیار کے لیے محنت ہوتی ہے. نبی ہوتے ہی آخرت والے. نبی انا اخلصناہم بخالصۃ ذکر الدار, کہ ہم نے نبیوں کو ایک مشغولی کے لیے خاص کیا ہے, وہ دار آخرت والی مشغولی. اس مشغولی کے لیے ہم نے حضرات انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کو خاص کیا ہے. دنیا میں رہبری کرنے والے بہت لوگ ہوتے ہیں, یہاں بہت رہبری کرنے والے ہوتے ہیں, لیکن نبی اپنی رہبری میں ممتاز ہوتا ہے. کس بات میں ممتاز ہوتا ہے؟ کہ وہ لوگوں کو آخرت کی طرف لے جاتا ہے کہ اپنی آخرت بنا لو, اپنی آخرت بنا لو, اپنی آخرت بنا لو. آخرت برباد ہو گئی تو پھر اصلاح نہیں ہوگی, وہ برباد ہی رہے گی. ہاں کہ وہاں اصلاحی کوئی پروگرام نہیں ہے, وہاں تو بھگتنا ہے, بھگتنا ہے. اگر بگاڑا ہے تو بھوگ دو, اور بنایا ہے تو پھر خوش خوش و خرم رہو. دیکھو خوش و خرم رہو, تو بنا کر آئے ہو. بس تب شروع بتائیے کو ملتی بایا تم بھی پتا لکھو کہ تم خوش ہو جاؤ. وہ سودا جو تم نے اللہ سے کیا ہے, اپنے جان مال اللہ پر لگانے کا جو سودا کیا ہے جنت کے بدن, اس سودے پر خوش ہو جاؤ. اس سودے میں کبھی کوئی کھوٹ میں نہیں اترے گا, بلکہ اس کی خیر بڑھتی چلی جائے گی. اللہ کی سنت ہے کہ اللہ خیر کے کاموں میں بڑھوتری دیتے ہیں اور غلط کاموں میں انصاف سے بدلہ دیں گے. جتنی بدی ہے اتنا بدلہ ہے, جتنی بدی اتنا بدلہ. اور خیر کے کاموں میں ایسا نہیں ہوگا, بلکہ خیر کے کاموں میں جو بدلہ دیں گے اللہ, وہ بڑا چڑا کر دیں گے. یہ بشارت ہے, یہ بشارت ہے. ہاں کیونکہ دنیا میں خیر کا رواج کم ہے, شر کا رواج زیادہ ہے. خیر کے طلبگار تھوڑے ہیں اور شر کے طلبگار زیادہ ہیں. وقلیل من عبادی الشکور, یہ غلط کہ میرے بندوں میں شکر گزار تھوڑے ہی ہیں. ہاں اکثریت تو ان کی ہے جو ان کے خدا سے کٹ پٹا ہوئے, یا دوری ہے یا غفلت ہے. ہاں کٹ پٹاؤ ہے, دوری ہے اللہ سے, غفلت, یہ اکثریت ہے. اور تھوڑے کہ تھوڑے وہ ہیں جو خدا کی نعمتوں کی, خدا کے اور خدا کے حکموں کی قدردانی کرنے والے, وہ تھوڑے ہی ہیں. ہاں یہ شکایت بھی ہے اور ہمارے لیے ایک طرح کی آگاہی ہے کہ آگاہ رہو, شکر گزار بندے تھوڑے ہی ہوتے ہیں. وقلیل من عبادی الشکور, کیونکہ شیطان نے اللہ تعالیٰ کے سامنے یہ بات کہی تھی جب اللہ تعالیٰ نے اس کو دھتکارا تھا کہ تو یہاں سے چلا جا, تیرے اوپر لعنت ہے. تو اس نے تو اللہ تعالیٰ سے یہ چیز مانگی کہ مجھے قیامت تک کی زندگی مل جائے,
اللہ بے نیاز ہے, اللہ نے اپنے بے نیازی سے کہہ دیا کہ جا قیامت تک تجھے زندگی, ذرا کیا بگاڑے گا. تب اس نے یہ بات کہی ہے کہ جب مجھ کو دھتکارا گیا ہے تو اب میں تیرے ان بندوں میں, ان آدم علیہ السلام کی اولاد میں ایسی کوشش کروں گا کہ ان کی اکثریت تیری ناشکری پر رہے گی. اللہ تجدو اکثرہم شاکرین, یہ اللہ کے سامنے کہہ رہا ہے کہ ان کی اکثریت ایسی ہوگی کہ وہ شکر گزار نہیں ہوگی, نعمتوں کے جواب میں غافل ہو جائیں گے اور حکموں کے جواب میں نافرمان ہو جائیں گے. کیونکہ دو چیزیں اللہ کی طرف سے بندوں کی طرف آیا کرتی ہے. میری بات سمجھ آ رہی ہے؟ یہ سو گئے بیٹھے بیٹھے, سونا نہیں. تو اللہ کی طرف سے دو چیزیں آتی ہیں, ایک نعمتیں آتی ہیں, ہر سانس نعمت ہے, اندر آوے تو باہر آوے تو ہمارے اوپر ایک تو نعمتوں کا بہت بڑا غلبہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے نعمتوں سے اپنے بندوں کو ڈھانپ دیا ہے. دوسری چیز ہماری طرف آتی ہے اللہ کے احکام آتے. ابھی ہم نے مغرب کی نماز پڑھ لی, اب عشاء کی نماز کا حکم آئے گا کہ عشاء پڑھو. جی ہاں, عشاء پڑھیں گے پھر فجر کا حکم آئے گا. ہر حال کے حکم آیا کرتے ہیں. تو بندوں کی طرف دو چیزیں آتی ہیں, ایک نعمتیں آتی ہیں اور ایک اپنے احکامات آتے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نمازوں کے بعد دعا مانگتے تھے ان دو چیزوں کی وجہ سے. نمازوں کے بعد یہ دعا ہوتی تھی, ربی اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. یہ سنت دعا ہے, یہ دعا ہمارے ہر بھائی کو یاد ہونی چاہیے اور نماز کے بعد مانگنی چاہیے. ہاں, اس کی ہم کو رہبری کی گئی ہے, یہ دعا یاد کرو اور اس کو اللہ سے مانگو. یہ بڑی زبردست دعا ہے. اور بندے کا مطلب دعا کا قبول ہونا, یہ وہ اللہ سے مانگتا رہتا ہے اور اللہ اس کو دیتے رہتے ہیں, یہ اس کی سعادت اور خوش نصیبی ہے کہ وہ مانگا کرے خدا دیا کرے. وہ محروم وہ ہے, نہ وہ مانگے نہ خدا دے, یہ محرومی ہے. اس سے اپنے آپ کو ہر ایک بچا ہے کہ محروم والے راستے تو نہیں جانا ہے, مانگنا ہے اور لینا ہے. کیونکہ دینے والا ایک ہی ہے اور کوئی نہیں ہے, اللہ دینے والا ہے, کوئی دوسرا دینے والا نہیں ہے. اللہ روک دے گا کوئی نہیں دے گا, اللہ دینے کا فیصلہ کرے گا کوئی نہیں روک سکے گا. یہ سکھایا ہے ہم کو یہ یقین, اس لیے یہ دعا سکھائی تھی, ربی اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. یا اللہ میری مدد کر, میرا ہاتھ بٹا اعانت, میری مدد کر, میرا ہاتھ بٹا کس کام میں, کہ میں تیرا ذکر کرنے والا بنوں, میں ذکر کرنے والا بنوں. ذکر کرنے سے کیا مراد ہے؟ تسبیح پڑھنا, تلاوت کرنا, وہ بھی ہے, انکار نہیں ہے اس سے, وہ ذکر کی ایک قسم زبانی ذکر کہلاتا ہے. نماز تسبیح پڑھے, تلاوت کرے, توبہ کرے, استغفار کرے زبان سے, یہ زبانی, یہ بھی ذکر ہے. اصل مراد ذکر سے یہ ہے کہ مجھے تیری اطاعت کرنے والا بنا. اس لیے آدمی جتنی اطاعت میں ہوتا ہے اتنا وہ ذاکر مانا جاتا ہے. کل مطیعین ذاکرون, ہر وہ آدمی جو اللہ کی اطاعت میں ہے وہ اللہ کا ذاکر ہے, چاہے زبان سے ذکر نہ ہو, لیکن ہاتھ پیر سے, جان مال سے جو اطاعت کی جائے گی وہ ذکر میں شامل ہے, وہ ذاکر ہے. ذکر قولی, ذکر فعلی, زبان سے ہو ذکر قولی کہا جاتا ہے, اس کے علاوہ ذکر فعلی ہے. پانچوں نمازیں بھی اللہ کا ذکر ہے. اقم الصلاۃ لذکری, نماز قائم کرو میرے ذکر کے لیے. جی ہاں, تو یہ ذکر اطاعت ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا مانگ رہے ہیں کہ ربی اعنی علی ذکرک, اے اللہ میری مدد کر تیرے ذکر کرنے پر, کہ میں تیرا
میرا ذاکر یعنی اطاعت کرنے والا بندہ بن جاؤں. اطاعت کا تعلق احکام سے ہوتا ہے, اطاعت کا تعلق احکام سے ہوتا ہے کہ ہماری طرف حکم آئیں گے, کرنے کے بچنے کے دونوں قسم کے حکم آتے ہیں کہ یہ کرو اس سے بچو, اس کو زیادہ کرو اس کو کم کرو. اللہ کے حقوق میں بھی اور بندوں کے حقوق میں بھی ہماری طرف احکام آتے ہیں. تو ان حکموں کے بارے میں یہ دعا مانگی کہ میں ان حکموں کی ادائیگی میں غافل نہ بنوں بلکہ ذاکر بنوں. کیونکہ دعوت محنت اسی مقصد کے لیے ہے کہ ہم حکموں کے بارے میں غافل نہ بنیں بلکہ حکموں کے ذاکر بنیں, حکموں کو یاد رکھنے والے بنیں, اس کی ادا کرنے والے بنیں, اس کی تبلیغ کرنے والے بنیں. یہ حکم ہے یہ کرو, یہ حکم ہے اس کو سیکھو, کہ اس کی دعوت دو, اس کی تبلیغ کرو, اس کی تعلیم کرو, یہ سب ذکر میں شامل ہے اطاعت میں. تو یہ کہا کہ مجھے توفیق دے, میری مدد کر تیرا ذکر کرنے پر, تاکہ جو جو حکم میرے اوپر آوے کرنے کے بچنے کے تھوڑا زیادہ میں اس میں غافل نہ رہوں. تو ایک چیز جو بندوں کی طرف اللہ کی طرف سے آتی ہے وہ اللہ کے احکام آتے ہیں. رات کے احکام بھی ہیں, دن کے احکام بھی ہیں, ہر حال کے حکم ہوتے ہیں. جس حال کا جو حکم ہو وہ حکم اس حال میں پورا کیا جائے گا. رات کے حکموں کو رات میں پورا کیا جائے گا, دن کے حکموں کو دن میں پورا کیا جائے گا. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ فرماتے تھے کہ جو حکم اللہ تعالیٰ کے رات کے ہیں اگر کوئی اس کو چھوڑ کے دن میں پورے کرے تو وہ قابل قبول نہیں ہے. دن میں جو حکم ہے وہ اس کو چھوڑ کے رات میں قبول کرے تو وہ قابل قبول نہیں ہے, کیونکہ یہ اطاعت کے خلاف ہے. اطاعت میں یقین بھی ضروری ہے اور اطاعت میں ترتیب بھی ضروری ہے. یقین ہو کہ یہ حق ہے اس لیے اس کو کرنا ہے, یہ باطل ہے کہ اس کو چھوڑنا ہے, یہ تو یقین میں آتا ہے اور پھر اس کی ادائیگی میں ہے کہ یہ بات ہے تو پھر ہمیں اس کو کرنا ہے. کیوں کہ یہ کرنے کے لیے آئے اور یہ بچنے کے لیے آئے ہیں, یہ احکام بچنے کے لیے آئے ہیں تو اس سے بچنا ہے. دونوں قسم کے حکم آتے ہیں, اس کو حکم امتثالی اور امتنائی کہتے ہیں کہ ادا کرنے کے لیے, بجا لانے کے لیے اور ایک بچنے کے لیے. تو اطاعت اس وقت پوری ہوتی ہے جبکہ صحیح یقین کے ساتھ کرنے کے حکموں کو کرے, بچنے کے حکموں سے بچے, تو اس کو اطاعت کہتے ہیں. اور اطاعت اصل سبق ہے دین میں, اطاعت اصل سبق ہے. اطاعت یعنی حکم مان کر, بات مان کر اپنی زندگی گزارنا. اسمعوا واطیعوا, سنو اور مانو. یہ کہا کہ سنو اور مانو, پہلے تو سنو سمجھو اور سن سمجھ کر پھر اپنی طاقت اس پر لگاؤ. جانی طاقت ہے تو جانی طاقت لگاؤ, مالی طاقت کا حکم ہے تو مالی طاقت لگاؤ, اس سے اطاعت قائم ہوتی ہے. تو یہ دعا مانگی. تو میں نے کہا اللہ کی طرف سے ہمارے پاس حکم آتے ہیں اور نعمتیں آتی ہیں. حکموں کے بارے میں تو اطاعت کا حکم دیا کہ مجھ کو ذاکر بنا, غافل نہ رہنا. اور نعمتوں کے بارے میں کہ نعمتوں کے بارے میں مجھے شاکر بنا, تاکہ میں نعمتوں میں شکر گزار رہوں. اعنی علی ذکر کا و شکر کا و حسن عبادت, شاکر بنوں نعمتوں میں. ہاں, کہ نعمت کی بھی قدر کروں اور نعمت دینے والی کی بھی قدر کروں, اور جس کام میں نعمت لگانے کے لیے کہا ہے اس کا بھی اہتمام کروں. کہ شکر کا یہ مطلب ہے, زبان سے بھی شکر کرے, عمل سے بھی شکر کرے. کہ زبان سے شکر کے کلمات کہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو شکر کے کلمات بھی سکھائے ہیں. الحمدللہ الذی یطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمین. کھانا کھا کے یہ شکر کے کلمات کہلاتے ہیں کہ زبان سے شکر کی ادائیگی اور دل سے شکر کی ادائیگی. یہ دل سے نہیں سمجھے کہ میرے اللہ نے میرے اوپر بغیر مانگے احسان کیا, کیونکہ اللہ اپنی نعمت دینے میں ایک تو مانگنے کا انتظار نہیں کرتے کہ کوئی مانگے تو دوں,
جیسے سخی ہوتا ہے تو سخی مانگنے پر دے دیتا ہے. اللہ سخیم نہیں, اللہ تو کریم ہے کہ کرم سخاوت سے بھی آگے ہے کہ وہ مانگنے کا انتظار نہیں کرتے. کوئی مانگے تو اس کو بھی دے, نہ مانگے تو اس کو بھی دے. اللہ کو مانے اس کو بھی دے, اللہ کو نہ مانے اس کو بھی دے. کیوں کہ کرم ہے, بخشش ہے بندوں کے لیے. بندے فقیر پیدا کیے, بندے محتاج پیدا کیے گئے ہیں, تو ان کے محتاجی پر کون کرم کرے گا, کون مدد کرے گا؟ اللہ, کہ وہ اس کا رب ہے. تو رب ہونے کے ناطے سے اللہ تعالیٰ اپنی نعمتیں بندوں کی طرف چلاتے ہیں, چاہے وہ اس کا حقدار ہو یا ناحق ہو. اللہ کو مانتا نہیں اور اللہ ان کو مال دیتا ہے, تندرستی دیتا ہے, اولاد دیتا ہے, عزت دیتا ہے. ہاں جی ہاں, یہ نہیں کہ حقدار ہے اس لیے تو کہ نہیں کرم سے دیں گے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ جب نعمت میری طرف آوے تو مجھے تو شکر گزار بنا, ہاں, اور حکم آوے تو مجھے ذکر یعنی اطاعت کرنے والا بنا. نعمتیں آوے تو شکر کرنے والا بنا. یہ دعا کا مطلب ہے آئین اللہ ذکر کا و شکر کا و حسن عبادت. اور آخر میں آئے رام جی مانگی کہ اللہ مجھے ایسا بنا دے کہ میں تیری عبادت اچھی سے اچھی طریقے سے کروں, حسن عبادت ہے کہ میں تیری عبادت اچھی سے اچھی طریقے سے کروں, ایسا مجھے بنا دے. کیونکہ عبادت کے لیے پیدا ہوئے ہیں, عبادت کے لیے اللہ نے جناتوں کو پیدا کیا, پھر انسانوں کو پیدا کیا اور اس کا اعلان کر دیا کہ میں نے جناتوں کو اور انسانوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا. ان کی روزی, ان کی زندگی میرے ہاتھ میں ہے. وہ روزی بھی دیں گے, زندگی بھی دیں گے, تندرستی بھی دیں گے, اولاد بھی دیں گے. ان کے دن میں عبادت ہے تو ذمہ داری بھی بتائیے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ کریں کہ نعمتیں آ رہی ہیں تو شکر گزار بنے, حکم آ رہے ہیں تو ذکر کرنے والے یعنی اطاعت کرنے والے بنے. یہ صحیح زندگی کہلاتی ہے, یہ زندگی صحیح کہلاتی ہے کہ نعمتیں آئی کہ شکر گزار ہوئے, حکم آئے, احکامات آئے کہ اس کے تابے داری کرنے والے بنے. جب یہ دو باتیں ہوتی ہیں تو اللہ کے دو انعام ملیں گے. ایک انعام یہ ملے گا کہ شکر گزاری کی طرف سے نعمتیں بڑھتی چلی جائے گی, شکر گزاری کی وجہ سے نعمتیں بڑھتی چلی جائے گی, نعمتیں بڑھیں گی. اور اطاعت کرنے کی وجہ سے ہدایت بڑھتی چلی جائے گی, کیونکہ ہدایت کا دروازہ اطاعت ہے. اطاعت نہیں ہوگی, معصیت اور نافرمانی ہوگی تو ہدایت کا دروازہ بند ہو جائے گا, گمراہ ہو جائے گا, ہدایت نہیں ملے گی. ہدایت ملے گی اپنے آپ کو حکموں کو تابع کرتے ہوئے چلے جاؤ. انفرادی حکم ہے, اجتماعی حکم ہے, مالی حکم ہے, جانی حکم ہے, کہ ان کو پورے کرتے چلے جاؤ. تو یہ اطاعت ہوئی کہ اطاعت پر اللہ صحیح راستے پر زندگیاں ڈال دیں گے. وَإِن تُطِعُوا تَهْتَدُوا, کہ نبی کے راستے کی اطاعت کرو گے تو نبی والی راہ پا لو گے. یہ کہا, یہ طریقہ کار بتایا ہے ہمیں زندگی گزارنے کا. اللہ نے یہ طریقہ کار بتایا ہے کہ نعمتوں کو بھی دیکھنا ہے, حکموں کو بھی دیکھنا ہے. ہاں, نعمتوں کو اس لیے دیکھنا ہے کہ اس میں شکر گزار بنے. یوں تو ہر آدمی کو نعمت کا شوق ہوتا ہے, مال ہو, اولاد ہو, تندرستی ہو, عزت ہو, یہ نعمتیں ہوتی ہیں. اس کا ہر آدمی طلبگار ہوتا ہے, اس کی ذاتی کے طلب میں رہتا ہے کہ یہ نعمتیں بڑھیں. ہاں تو ٹھیک ہے, یہ کوئی بری بات نہیں ہے, لیکن جب اللہ تعالیٰ کی نعمتیں آئیں تو اللہ تعالیٰ کا تقاضا ہے کہ اس کے شکر گزار بندے بنو, اس کے شکر گزار بندے بنو. شکر ایمان کا تحفہ ہے. کافر کی زندگی میں شکر نہیں ہوتا کیونکہ وہ کفر میں ملوث ہے. کفر شکر کی ضد ہے, کفر یہ شکر کی ضد ہے. جیسے نیند اور جاگنا ہے ایسے کفر جو ہے وہ شکر کی ضد ہے, کہ اس میں کفر ہوگا کہ شکر نہیں ہوگا اس کے پاس. اللہ کو کفر کے ساتھ عداوت ہے,
کیا ہے؟ کفر کے ساتھ اللہ کو علاوہ ہے. ان اللہ عدو للکافرین کا کہ کفر ہے کہ وہ اللہ سے دشمنی ہے, ان کے لئے کوئی خیر نہیں ہے. وَلَا جَرْضَى لِعِبَادِهِ الْكُفْرُ کہ اللہ اپنے بندوں کے کفر پر بالکل راضی نہیں ہے. ایک کفر عقیدے کا ہوتا ہے کہ اللہ کو نہ مانے, آخرت کو نہ مانے, نبی کو نہ مانے, یہ کفر عقیدہ ہے. اور ایک کفران نعمت ہوتا ہے کہ اللہ کے نعمتوں میں شکر گزار نہ بنے بلکہ ناشکرہ بنے, یہ بھی پسند نہیں ہے, یہ بھی پسند نہیں ہے. کیونکہ ایمان دیا ہے اس وجہ سے تاکہ اللہ کا شاکر ذاکر بندہ بنے. ہم کو جو ایمان ملا ہے تو ایمان کا کیا تقاضا ہے؟ تو یہ بات یاد رکھنے کی ہے کہ ایمان کا تقاضا اطاعت ہے. جس آدمی کو مال ملتا ہے تو مال کا تقاضا یہ ہوتا ہے کہ مال کو تجارت میں زراعت میں لگاؤ تاکہ یہ بڑھے. ہاں مال کا یہ تقاضا ہوتا ہے, کوئی سمجھے کہ نہ سمجھے, مانے نہ مانے, لیکن یہ کہ اس کو تجارت میں زراعت میں لگاؤ تاکہ یہ بڑھے, نہیں تو یہ خود کھا جائے گا اس کو. ایسے ہی میرے دوستو اپنے ایمان کو باقی رکھنے کے لیے, اپنے ایمان کی سلامتی کے لیے, اپنے ایمان کی ترقی کے لیے اللہ نے اپنے بندوں کو اطاعت کا راستہ دیا ہے کہ جب تمہیں ایمان ملا ہے تو اپنی زندگی اطاعت پر لاؤ. تمام نبیوں کی دعوت اطاعت کے لیے ہوتی ہے, اس میں کوئی اختلاف نہیں کر سکتا. وَمَا أَرْسَلْنَا مِن رَسُولٍ إِلَّا لِيُطَاعَ بِإِذْنِ اللَّهِ ہم نے جب کبھی روئے زمین پر کوئی پیغمبر بھیجا ہے اللہ کہتے ہیں تو اس کا مقصد اس کے بعثت سے یہی ہوتا ہے کہ وہ اپنی زندگی گزارنے میں اللہ کی اطاعت کرے اور یہ اطاعت نبی سکھائے گا. اس لیے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے ہمارے اوپر یہ ذمہ داری پیدا ہو گئی ہے کہ ہم رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنے والی بنے. کہ نبی کی اطاعت رسول کہ اللہ کی اطاعت کوئی فرق نہیں ہے. من یطیع الرسول فقد اطاع اللہ, ومن یطیع الرسول فقد اطاع اللہ. جس نے رسول کی تابع داری کی اس نے اللہ کی تابع داری کی, اس میں کوئی فرق نہیں. کیونکہ رسول اپنی عبادت کا حکم نہیں دے گا کہ میری عبادت کرو, کہ نہ عبادت اللہ کی ہوگی, اطاعت اللہ کی ہوگی, راستہ نبی کا ہوگا. اسے رسول کی اطاعت کی جاتی ہے راستہ پانے کے لیے, اور اللہ کی اطاعت کا تو حق ہی اللہ کو, اللہ کا حق ہی ہمارے اوپر کہ ہماری زندگی اطاعت والی بنے. اور اطاعت کو صحیح کرنے کے لیے, اطاعت کو صحیح کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے نبیوں کو علم دین دیا. جس کے پاس جتنا علم دین ہوگا اتنی اس کی اطاعت صحیح ہوگی. علم دین نہیں ہوگا وہ اطاعت صحیح نہیں کرے گا. وہ ایسا ہے جیسے آنکھیں نہیں ہیں, کسی کی آنکھیں نہیں ہیں تو وہ صحیح راستہ نہیں پا سکتا, اس کو کسی کی ضرورت پڑے گی. جی ہاں, جس کے پاس علم نہیں ہے وہ ایسا ہے جیسے نابینا ہے, تو نابینا کو کسی ہاتھ پکڑنے والے کی, انگلی پکڑنے والے کی ضرورت پڑے گی. مولانا محمد یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے, اللہ انہیں ذریعے کی رحمت کرے, کہ تمام دنیا کا انسان نابینا ہے. کیا ہے؟ دنیا کے حاکم, دنیا کے تاجر, دنیا کے زمیندار, دنیا کے عہدیدار, دنیا کی اکثریت, دنیا کی اقلیت, یہ نابینا ہے. اور بینا کون ہے؟ کہ بینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے, دیکھنے والا, آنکھوں والا. وہ کون ہے؟ کہ وہ اللہ کا نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. آپ کو اللہ نے وہ نور دیا ہے کہ جسے انسانیت کو آپ صحیح راستے پر لے جاتے ہیں. یہ نور دو قسم کا ہوتا ہے. ایک نور قرآن کریم ہے. قرآن کریم یہ اللہ کا علم ہے, اور ایسا اللہ کا علم ہے جو قیامت تک رہے گا, مٹے گا نہیں. جب دوسری کتابیں مٹ گئی, پہلی کتابیں مٹ گئی, بدل گئی, یہ نہیں مٹے گی. یہ محکم ہے, پکی ہے, یہ رہے گی. اس میں کوئی فرق نہیں آئے گا ایک نقطے کا بھی.
یہ علم دیا ہے اور یہ علم محفوظ رہے گا اس علم کی طرف لوگوں کو دعوت دی جائے گی کہ یہ علم سیکھو جو اللہ نے اتارا ہے خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ تم میں سب سے بہتر وہ ہیں جو قرآن کو سیکھے اور قرآن کو سکھاوے تو قرآن یہ نور کی شکل ہے وانزلنا الیکم نورا مبینا کہ ہم نے تمہاری طرف ایک کھلا ہوا نور اتار دیا ہے قرآن کریم نور ہے ہدایت کا نور ہے ہدایت کا نور ہے کہ اس کے اندر نور ہے ہدایت ہے کہ سخت دلوں کے لیے اور اندھے دلوں کے لیے دلوں کو نرم کرنے والا بھی ہے یہ اور دلوں کو روشنی دینے والا بھی قبروں میں نور ہے یہاں قبروں میں نور ہے کیونکہ قرآن شریف پڑھ رہا تھا تو نور ہدایت ہے یہ علم تاکہ اطاعت صحیح ہو جائے بغیر علم کے اطاعت صحیح نہیں ہوگی بغیر علم کے عبادت بھی صحیح نہیں ہوگی بغیر علم کے دوسروں کے حقوق بھی نہیں ادا ہوں گے ہاں ہماری دعوت میں علم و ذکر رکھا گیا ہے اس کو بیچارے کو کوئی پوچھتا نہیں ہے ہاں اس کو کوئی پوچھتا نہیں ہے کہ اس کا کیا تقاضا ہے حالانکہ پہلا کلمہ ہے یعنی ایمان ہے دوسرا عبادت ہے تیسرا علم و ذکر ہے تیسرا علم و ذکر ہے کہ ہماری دعوت علم والی ہے ہماری دعوت ذکر والی ہے ہاں خالی دورہ کرنے کا نام نہیں ہے کہ میں زمین میں دورہ کروں ایسا نہیں ہے یہ دورہ تو تمام تحریک والے کرتے ہیں جتنی تحریک دنیا میں چلتے ہیں ان کے دورے ہوتے ہیں وہ نکلتے ہیں اپنے اپنے کاموں کے لیے جیسے ہم اپنے کام کے لیے نکلتے ہیں ہاں آج سے نہیں پہلے سے اپنی تحریک کے لیے دورے ہوتے ہیں اپنی تحریک کے لیے نکلنا ہوتا ہے ہاں نبیوں کے مقابلے میں لوگ دورے کرتے تھے یہود دورے کرتے تھے حضور کے مقابلے میں اور دورہ کر کے مشرکین کے پاس آتے تھے کہ دیکھو تو میں یہ کرنا ہے نبی کے مقابلے کا یہ کرنا اللہ نے فرمایا ولا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد کہ نافرمانوں کا شہروں میں دونوں دورہ کرنا یہ تمہیں دھوکے میں ڈالے ان سے کچھ نہیں ہوگا تو دورے ہر ایک کے ہوتے ہیں ہمارے دورے میں فرق ہے کہ ہمارا دورہ وہ ہمارا پھرنا یہ ایمان کو زندگیوں میں لانے کے لیے ہے کہ زندگی میں ایمان ترقی کرے یعنی اللہ کا تعلق بڑھے ایمان ترقی کرنے کا مطلب یہ ہے آدمی تجارت میں بڑھتا ہے زمینداری میں بڑھتا ہے اس کی آمدنی بڑھتی ہے ایسے ہی میرے دوستوں ایمان کی ترقی میں اللہ کا تعلق بڑھے یعنی اللہ کا خوف پیدا ہو جی ہاں ایمان بنانا دعوت میں ایمان بنانا کہ اللہ کا خوف پیدا ہو کیوں کہ دین میں اللہ کا خوف مطلوب ہے خوف جتنا ہوگا اتنی اطاعت آسان ہوگی جتنا ڈر ہوگا اتنا پابند ہوگا ڈر نہیں تو پابندی نہیں ڈر نہیں تو پابندی نہیں اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ سے ڈر مانگتے تھے یعنی ایمان بنانے کے لیے ڈر مانگنا اللہم اقسم لنا من خشیتک ما تحول به بیننا و بین معاشی اے اللہ مجھے اپنا ڈر دے مجھے اپنا ڈر دے ایک ڈر ہوتا ہے کسی دشمن سے کسی موذی جانور سے وہ ڈر نہیں بلکہ یہاں وہ ڈر ہے کہ ایسا ڈر نصیب ہو جاوے کہ جس کی وجہ سے وہ اپنے آپ کو اللہ کی اطاعت سے بچاوے یہ ڈر تو جان بچانے کے لیے ہوتا ہے کہ سانپ کا ڈر ہے آگ کا ڈر ہے تاکہ جان بچاوے یہ ڈر الگ ہے یہ ڈر وہ ہے جو نافرمانی سے بچاوے یہ وہ ڈر ہے جو جان بچاوے تو جان تو ہر ایک بچا لے گا اپنی مومن ہو تو غیر مومن ہو تو سانپ سے بھاگے گا آگ سے بچے گا پانی سے بچے گا
یہ تو ان کی طبیعتوں میں ہے یہ اس نے یہ خوف نہیں مانگا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جان بچانے کا بلکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے وہ خوف مانگا ہے کہ جس کی ذمہ داریاں پوری ہو جائے اس کو خشیت کہتے ہیں یہ ہم کو سکھایا ہے کہ ہمارے کام کرنے والی اللہ سے وہ ڈر مانگے کہ جس کے وجہ سے وہ اللہ کی تابع داری میں آگے بڑھ جائے اپنی ذمہ داریوں میں آگے بڑھے ڈر ڈر کر کے اللہم اغفر لنا من خشیتک ما تحول به بیننا و بین معاشیک اے اللہ مجھے اپنا خوف اتنا دے کہ یہ تیرا خوف مجھے نافرمانی تک جانے نہ دے بلکہ اطاعت میں آگے بڑھا دے یہ صفتیں ہیں جو اس کام میں پیدا کی جاتی ہے کہ اللہ کا ڈر بڑھ گیا اللہ تعالیٰ اپنا ڈر دیتے ہیں والذین اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم کہ جو ہدایت کے اوپر اور صحیح راستے پر بتکلف چلیں گے صحیح چلیں گے اللہ ان کو رہبری بھی دے گا اور اللہ ان کے دلوں میں اپنا ڈر بھی دے گا یہ وعدے ہیں ان وعدوں کو سامنے رکھ کر کے زندگی گزارنی ہے اس کو علم و ذکر کہتے ہیں اس کو علم و ذکر کہتے ہیں کہ اللہ کے وعدوں کو سامنے رکھ کر اللہ کے حکموں کو سامنے رکھ کر اطاعت کرنی ہے اللہ کے وعدوں کو سامنے رکھ کر یقین کرنا ہے کہ ہم یہ اطاعت کریں گے اس پر خدا یہ کرے گا کہ مسلمان کے دل میں دونوں چیزیں ہوتی ہیں ایک وعدوں پر یقین بھی ہوتا ہے اور حکموں کے ساتھ اطاعت بھی ہوتی ہے اس سے بنتا ہے دین اس سے بنتا ہے دین منافق جو ہوتے تھے ان کو اللہ کی بات پر یقین نہیں ہوتا تھا وہ کہتے تھے یہ دھوکے کی بات ہے اگر ایسا ہوتا تو وہ کہتے تھے کہ دھوکا نہیں کہ یہ بھوکے مرتے ہیں اگر یہ اللہ کے پیارے ہوتے تو اللہ ان کو کھانا کھلاتا ہاں یہ کہتے تھے صحابہ کی تنگی پر یہ دیکھتے کہ تنگی میں ہے کہ اللہ راضی ہوتا تو ان کو کھانا کھلاتا تو یہ غلط بات ہے کھانا کھلانا الگ چیز ہے ہماری بات ہے زندگی کی ذمہ داریوں کی بات کہ ہماری زندگی ذمہ داریوں کی زندگی ہے ہاں کھانے پینے کی نہیں وہ تو اللہ نے جتنا لکھا ہے رزق اتنا ملے گا جس طرح جتنی زندگی لکھی ہے اتنی زندگی ملے گی جتنی روزی لکھی ہے اتنا روزی ملے گی کیا حدیثوں میں اس لیے روزی طلب کرنے میں کوئی گنہگار نہ بنے کہ حلال سے نہیں ہو تو حرام سے لے لو کہ نہیں باز میں لو پھر طلب روزی کے تلاش میں اچھا طریقہ اختیار کرو کہ یہ تو بات کی بات تو ہماری ذمہ داری یہاں ذمہ داریوں کی بات ہے ذمہ داریوں کی بات ہے کہ دین میرے بھائیو ذمہ داریوں کے پورا کرنے کا نام ہے کیوں کہ اس کے بعد بدلہ ملے گا تو بدلہ مفت میں نہیں ملتا بلکہ کسی چیز کے بدل میں بدلہ ملتا ہے آپ مال دیں گے تو دکان والا سودا دے گا کیوں آپ نے مال دیا ہے بیٹے دیے ہیں تو وہ سودا دے گا یہی معاملہ ہمارا ہے کہ ہم کو اللہ تعالیٰ نے کچھ ذمہ داریاں دی ہیں ان ذمہ داریوں کا پورا ہونا اس کے پیچھے بدلہ ہے اس بدلے کی توقع میں اس بدلے کی امید میں اللہ کے حکموں کو پورا کرنا ہے ویسے اگر اللہ بدلہ نہ بھی دے تو بھی اللہ کا حق ہے کہ اپنے بندوں سے کام لے کیونکہ سب کچھ اللہ کا ہے ہمارا تو کچھ ہے نہیں سب کچھ اللہ کا ہے لیکن اللہ اپنے کرم سے وعدے کیے ہیں وعدے کیے ہیں کہ ہم یہ کریں گے یہ دیں گے یہ دیں گے یہ دیں گے تاکہ وعدوں کے شوق میں کام کرے ہاں ایمان والا اللہ کے وعدوں کے شوق میں کہ اللہ نے ہم سے وعدہ کیا اس لیے ہم یہ کریں گے تاکہ اللہ کا وعدہ پورا ہو جائے تو اللہ کے وعدوں میں کام کرنا اللہ کے وعدوں میں ذمہ داریوں کو پورا کرنا یہ صحیح اطاعت کہلاتی ہے اس لیے اللہ نے اپنے وعدوں کا بھی ذکر کیا ہے اور ذمہ داریوں کا بھی ذکر کیا ہے کہ اگر تم ذمہ داری پوری کرو گے تو ہم یہ کریں گے ان تنصر اللہ ینصرکم کہ اگر تم اللہ کے دین کے مددگار بنو گے تو ہم تمہارے مددگار بنیں گے دو طرف سے کچھ تمہیں کرنا ہے کچھ اللہ کو کرنا ہے کہ ہمیں کیا کرنا ہے کہ ہمیں اپنی ذمہ داریاں پوری کرنی ہے اللہ کو کیا کرنا ہے کہ اللہ کو اپنا وعدہ پورا کرنا ہے جی ہاں
جنت کا وعدہ ہے، جہنم سے نجات کا وعدہ ہے، عزت کا وعدہ ہے، روزی کا وعدہ ہے، اطمینان قلب کا وعدہ ہے کہ دلوں میں اطمینان دیں گے، لوگوں کے دلوں میں عزت پیدا کریں گے وغیرہ، سب وعدے ہیں. ان وعدوں کا تعلق ذمہ داریوں کے پورا کرنے کے ساتھ ہے. اس لیے ہماری زندگی میرے دوستوں ذمہ داریوں کی ہے. یہ ذمہ داری نا مختلف قسم کی ہے. ایک قسم ذمہ داری کی ہمارے ذمہ یہ ہے کہ ہم اپنی ذات سے اپنے آپ کو دیندار بنا لیں. یہ پہلی ذمہ داری ہے. یہ پہلی ذمہ داری ہے. جیسے ہر آدمی اپنے آپ کو تندرست رکھنا چاہتا ہے کہ میں تندرست رہوں، میں خوشحال رہوں، میں بال بچوں والا رہوں، یہ سب چاہتے نہیں چاہتے؟ ہر آدمی کی یہ چاہت ہوتی ہے. ایسے ہی یہ پہلی ذمہ داری کہ اپنے آپ کو دیندار بناؤں. ہاں یہ پہلی ذمہ داری ہے کہ اپنے آپ کو دیندار بناؤ، اپنے ایمان میں اتنی قوت پیدا کرو کہ وہ حرام سے بچائے، اپنے ایمان میں اتنی قوت پیدا کرو کہ وہ فرائض ادا کراوے، اپنے ایمان میں اتنی قوت پیدا کرو کہ دوسروں کے حقوق ادا کراوے، اپنے ایمان میں اتنی قوت پیدا کرو کہ آخرت کے لیے تیاری کرنے والے بن جائے. یہ چیزیں نبیوں میں ہوتی تھی، یہ چیزیں نبیوں میں ہوتی تھی کہ ایمان کیسا ہونا چاہیے، کہ ایمان ایسا ہونا چاہیے جو اللہ کے فرائض ادا کرائے، کہ اللہ نے ہم پر یہ چیزیں فرض کی ہیں، تو اللہ کے فرائض ایمانی قوت سے ادا ہوتے ہیں. اگر ایمان میں قوت نہیں ہے، ایمان کمزور ہے، تو فرائض میں کوتاہی ہوگی، اذان بھی سنیں گے اور نماز میں نہیں آئیں گے. ہاں مال بھی ہوگا اور زکات حساب سے نہیں دیں گے. جی ہاں فرائض میں کوتاہی، یہ دلیل ہے کہ ایمان میں کمی ہے. اللہ تعالیٰ نے اپنے فرائض اس وقت نازل کیے ہیں جب مسلمانوں میں ایمان آیا. ہاں ان کو ایمان پر چلایا، ایمان کی محنت پر چلایا، پھر حلال کے حرام کے فرائض کے حکم آئے. پہلے نماز آ گئی تھی کیونکہ نماز میں یہ طاقت ہے، نماز میں اور ایمان میں یہ طاقت ہے، اس لیے نماز آ گئی. پھر جب جو جو ان میں ایمانی طاقت آئی، حکم آئے. آج بھی یہی بات ہے کہ ہم اللہ کے حکموں کے ذمہ دار ہیں، ان حکموں کو پورا کرنے کے لیے ایمانی طاقت پیدا کرنی ہے. یہ نفر سفر فقط نفر سفر نہیں ہے، بلکہ یہ ایمانی طاقت پیدا کرنے کا ایک ذریعہ ہے جو اللہ نے ہم کو اس زمان میں دیا ہے کہ اس سے ہمیں ایمان بنانا ہے، اللہ کا تعلق ایسا پیدا کرنا ہے جو اللہ کی اطاعت پر لے جائے، اللہ کا تعلق ایسا پیدا کرنا ہے جو اللہ کے حرام سے بچاوے، اللہ کا تعلق ایسا پیدا کرنا ہے کہ اللہ جن جن کے حقوق بتاوے ان کے حقوق ادا کرے. اس سے بنے گی زندگی صحیح، اس سے زندگی بنے گی صحیح، ورنہ رسم ہوگی، آنا جانا ہوگا. تو ہم کو صرف آنے جانے کے لیے نہیں کہا گا بھائی نکلو واپس آؤ، واپسی کی بات سنو، کہ یہ تو طریقہ کار ہے، یہ تو طریقہ کار ہے. طریقہ کار کو تو اپنانا پڑتا ہے مقصد کار کے لیے. کسی بھی کام میں طریقہ کار مطلوب نہیں ہوتا، بلکہ طریقہ کار اس لیے مطلوب ہوتا ہے کہ وہ مقصد کار پر لے جائے گا. ہاں مقصد کار پر لے جائے گا. مقصد کیا ہے؟ تو جتنی محنتیں ہیں میرے دوستوں اس کو طریقہ کار کہتے ہیں، یہ کام کا طریقہ. کھیتی والے جانوروں سے بھی کھیتی کرتے ہیں، ٹریکٹروں سے بھی کھیتی کرتے ہیں، مشینوں سے بھی کھیتی کرتے ہیں، کیونکہ ٹریکٹروں سے کھیتی کرنا، جانوروں سے کھیتی کرنا، یہ طریقہ کار ہے. جس کو جس میں سہولت ہے وہ کرتے ہیں. اصل مقصد کیا ہے؟ کہ اصل مقصد زمین سے پیداوار لینی ہے. اصل مقصد کیا ہوتا ہے بولو؟ زمین سے پیداوار لینی ہے. گندم کی زمین ہے تو گندم لینا ہے، چاول کی زمین ہے تو چاول لینا ہے، تل کی زمین ہے تو تل لینے ہیں. یہ اصل مقصود ہے. ہاں بجائی کے بعد کٹائی. ایسے میرے دوستو دین میں جو محنتیں ہوتی ہیں وہ اصل مقصد کے لیے ہوتی ہے. کہ مقصد کیا ہے؟ کہ مقصد جو ہے وہ اللہ کے حکموں میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع کرنا ہے.
یہ اصل مقصد ہے ہماری دعوت کا کہ اللہ کے حکموں کے پورا کرنے میں حقوق ادا کرنے میں ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع کرنا ہے. علم و ذکر کی یہی غرض ہے, علم و ذکر کی یہی غرض ہے کہ میرے پاس آپ کے پاس ایسا علم آوے. کیسا علم آوے؟ کہ دو قسم کا علم آوے. ایک علم آوے ہمارے پاس فضائل کا, فضائل کا علم اللہ نے اتارا ہے کہ فضائل کا علم اگر مسلمان سیکھے گا تو اس کو اللہ کے حکموں پر چلنے کا شوق پیدا ہوگا اور نافرمانی سے خوف پیدا ہوگا. جی ہاں, یہ دو کیفیتیں ضروری ہیں اطاعت کے لیے, اللہ کی اطاعت کے لیے, رسول کی تابع داری کے لیے. دو کیفیتیں ضروری ہیں کہ شوق پیدا ہو, خوف پیدا ہو. جیسے دنیا کے معاملے میں دونوں چیزیں ہوتی ہیں, ہر تاجر کو اپنی تجارت میں نفع کا شوق اور کھوٹ کا خطرہ. کھوٹ کا خوف, کھوٹ نہ آوے, خسارہ نہ آوے. ایسے ہی ہر انسان اپنی زندگی کا تاجر ہے. حدیثوں میں جیسے دکان والا اپنے مال کا تاجر ہے, وہ مال کو نفع نقصان کی رعایت کے ساتھ بیچتا ہے. ایسے ہر انسان اس کو جو اللہ نے زندگی دی ہے وہ اس کا سرمایہ ہے, اس میں وہ تجارت کرے گا, اپنی زندگی لگائے گا اپنی زندگی. یہ ہم کو سبق دیا ہے کہ کل الناس یبدو فباعون نفسہ موبقہا ومعتقہا, کل الناس یبدو فباعون نفسہ موبقہا ومعتقہا. کہ ہر آدمی کی صبح شام ہوتی ہے, یعنی وہ اپنی زندگی لگاتا ہے, پھر اپنی زندگی لگا کر یا تو اپنی ہلاکت کا سامان کرے گا یا اپنی کامیابی کا سامان کرے گا. یہ باتیں خوب سمجھنی ہے. اللہ نے عقل دی ہے کہ میں اپنی بربادی کا سامان کر رہا ہوں یا اپنی آبادی کا سامان کر رہا ہوں, میں اللہ کو راضی کرنے کا سامان کر رہا ہوں یا اللہ کو میرے اوپر غضبناک کرنے کا سامان کر رہا ہوں. ہاں, دعوت اسی کی ہے کہ اللہ کو راضی کرنے والا سامان لینا ہے, ناراض کرنے والا سامان نہیں. ہو کہ اللہ کا ناراض ہونا بہت سخت بات ہے. عیسیٰ علیہ السلام سے کسی نے پوچھا کہ سب سے زیادہ خطرناک چیز اور ڈرنے کی چیز کیا ہے؟ فرمایا اللہ کا ناراض ہونا, اللہ کا غضبناک ہونا کہ وہ ناقابل برداشت ہے. وَمَنْ يَحْلِلْ عَلَيْهِ غَضَبِي فَقَدْ هَوَى, کہ جس پر میرا غضب نازل ہو اللہ کہ وہ تو کام سے گیا. جن قوموں پر اللہ کے غضب نازل ہوئے کہ اللہ نے ان کی کمر توڑ دی, اب قیامت تک نہیں اٹھیں گے. ہاں, کیوں ان پر اللہ کا غضب نازل ہوا؟ فرعون کے قصے ہیں, قارون کے قصے ہیں, سمود کے قصے ہیں, عاد کے قصے ہیں. یہ سب قصے قرآن کریم میں ہوں لوگوں جن پر اللہ کا غضب ظاہر ہوا, ان کی کمر توڑ دی. اللہ طاقتور تھے کہ ہم نے ان کی کمر توڑ دی. تو کم قسم نہ کہ کتنے من قریتین, کتنی بستیاں ہیں کہ ہم نے ان کی کمر توڑی. اللہ کرتے تو جانور کی کمر ٹوٹ جاتی ہے, وہ اٹھ نہیں پاتا. ہم نے ان کی کمریں توڑ دی ہے, اب یہ اٹھیں گے نہیں قیامت تک. یہ کیوں؟ یہ اللہ کے غضب کا سبب بنے ہوئے ہیں. عیسیٰ علیہ السلام یہ سمجھا رہے تھے کہ سب سے زیادہ خطرناک چیز وہ اللہ کا غضب ہے. وَمَنْ يَحْلِلْ عَلَيْهِ غَضَبِي فَقَدْ هَوَى, کہ جس پر میرا غصہ اترا وہ تو کام سے گیا. اللہ ہماری حفاظت فرمائے. اس لیے میرے دوستو, ہم کو غضب کے راستے سے نکال کر کے دوسرا راستہ دیا ہے, رحمت کا راستہ دیا. رحمت کا راستہ دین کا راستہ ہوتا ہے, رحمت کا راستہ اطاعت کا راستہ ہوتا ہے, رحمت کا راستہ قربانی کا راستہ ہوتا ہے. خواہشوں کے راستے میں وہ یہ بات نہیں ہوتی. خواہشوں پر زندگی گزرے, خواہشوں پر زندگی گزرے, یہ تھوڑی دیر کے لیے ہے. خواہشیں پوری ہوگی پھر کچھ نہیں ہے. رب شہوت تورس حزن طویلا, علماء نے لکھا کہ رب شہوت تورس حزن طویلا, کہ بعض خواہشیں ایسی ہوتی ہیں کہ لمبی پریشانیوں کا ذریعہ بن جاتی ہے. تھوڑی دیر تو خواہش ہوئی اور لمبی پریشانی کا شکار ہو گیا.
اس لیے ہم کو خواہش والا پر راستہ نہیں دیا ہے بلکہ ہم کو قربانی والا راستہ دیا اور قربانی کا مطلب یہ ہے کہ اپنی خواہشات کو حکموں کے لیے دبانا قربان کرنا جب خواہش قربان ہوگی تو اس حکم کے پورا کرنے میں نور آئے گا ہاں نور جیسے تیل جلتا ہے تو نور آتا ہے سراج جلتا ہے نیچے تیل ہے وہ جلتا ہے ہاں بتی بنائی ہے تو وہ تیل جلتا ہے اوپر روشنی آتی ایسے آدمی کی خواہشیں اللہ کے حکم پر قربان ہوتی ہے تو اندر نور ہدایت بنتا ہے دلوں میں نور ہدایت آتا ہے قربانیوں کی وجہ سے حکموں کے پورا کرنے کی وجہ سے اخلاص اور تقوی کی وجہ سے منافق میں نہیں ہوتا منافق میں ریاکاری ہوتی ہے وہ دکھاوے کے لیے جان بچانے کے لیے کرتا ہے ہم تو جان لگانے کے لیے کرتے اور اللہ کو راضی کرنے کے لیے کرتے اس لیے حدیث میں ہے کہ اخلص دینک یکفیک العمل القلیل اپنے دین کے کاموں میں اخلاص پیدا کرو تھوڑا عمل بھی کافی ہو جائے گا تھوڑا عمل بھی کافی ہو جائے گا کیونکہ وہ اخلاص والا ہے اللہ اور آخرت کے لیے کیا ہے اصل یہی ہے کہ کاموں میں اطاعت ہے اور اطاعت میں اخلاص ہے اللہ کے لیے کرنا ہے اللہ کو راضی کرنا ہے کہ رضوان من اللہ اکبر کہ اللہ کا راضی ہو جانا بڑی بات ہے رضوان من اللہ اکبر کہ اللہ کا راضی ہو جانا بڑی بات ہے اللہ ہمیں اس کی توفیق دے اللہ نے حکم دیا ہے کہ میں دین پر راضی ہوں غیر دین پر راضی نہیں ہوں ولا يرضى لعباده الكفر کفر کے کسی عمل پر کفر کے کسی عقیدے پر اللہ راضی نہیں ہے اللہ نے ہم کو اس میں سے نکالا ہے ہاں اندھیریوں میں سے نکالا اور حق پر لائے ہیں روشنی پر لائے ہیں یہ روشنی دو طریقے سے آئی ہے ایک قرآن کی شکل میں ایک نبی کی سنت کی شکل میں یہ تو نور دیے گئے ہیں ہماری محنت کی یہی غرض ہے ہماری محنت کی غرض صرف چلت پھرت نہیں ہے چلت پھرت تو اس کا طریقہ ہی کار ہے جیسے کھیتی کے طریقہ کار ہوتے ہیں تجارت کے طریقہ کار ہوتے ہیں مزدوریوں کے طریقہ کار ہوتے ہیں حکومتوں کے طریقہ کار ہوتے ہیں ایسے ہی ہمارے لیے طریقہ کار باقی اصل مقصد کیا ہے کہ اصل مقصد یہ ہے کہ اللہ کو اس کے حکموں کے پورا کر کے کرنے کے ساتھ اللہ کو راضی کرنا ہے اس کو اخلاص کہتے ہیں اخلاص پیدا ہوتا ہے مخلصین کی صحبت میں کہ مخلصین کے ساتھ محبت کرو مخلصین کی صحبت میں رہو نیک لوگوں کی صحبت میں رہو جسے پھولوں کی صحبت میں رہے تو خوشبو ملے گی پھول میں خوشبو ہی ہوتی ہے اور کچھ نہیں ہوتا خوشبو ہوتی ہے اس کا کمال ہے اس لیے لوگ سر پر چڑھاتے ہیں گردن میں ڈالتے ہیں ایسے ہی ایمان میں ایمان میں اخلاص بڑی چیز ہے کہ اللہ کے لیے کرنا اور کوئی غرض نہ ہو پھر جب یہ مخلص بن جائیں گے اور اخلاص کے ساتھ کام کریں گے تو اللہ ان کو فتنے کے مٹنے کا ذریعہ بنائیں گے ان کے ذریعے سے دنیا کے فتنے مٹ جائیں گے اغراض سے فتنے پیدا ہوتے ہیں جتنی اغراض زندگیوں میں آئے گی غیر خدا کی طرف کہ وہ فتنوں کا ذریعہ ہے پھنسنے کا ذریعہ ہے ٹوٹ پھوٹ کا ذریعہ ہے اور اس کے مقابلے میں اغراض قربان کر کے اللہ کے کام کو اللہ کے لیے کرنا یہ کہ یہ فتنوں کے دروازوں کے بند کرنے کا ذریعہ ہے اخلص دینک یکفیک العمل القلیل حدیث پر کہ اپنے دین میں اخلاص پیدا کرو اپنی نیتوں کو ٹٹولو کہ میں یہ کام کیوں کر رہا ہوں بے نیت کی بھی نہ کرے غلط نیت کی بھی نہ کرے بے نیت کے کام کرنا اس کو عادت کہتے ہیں اور غلط نیت سے کرنا اس کو فساد کہتے ہیں اور نیت سے کرنا اس کو خلوص اور عبادت کہتے ہیں کہا کام کرنے والوں کو کہ اخلص دینک اپنے دین میں اخلاص پیدا کرو تھوڑا عمل بھی کافی ہو جائے گا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ایک مرتبہ لوگوں سے پوچھا کہ ایک بات پوچھتا ہوں اس کا جواب دو
کیا کہ ایک آدمی ہے ایک نماز بھی نہیں پڑھی اور جنت میں چلا گیا ایک آدمی ایک نماز نہیں پڑھی اور کہاں چلا گیا کہ جنت میں ایسا ہو سکتا ہے ہاں ایک نماز بھی نہیں پڑھی اور جنت میں چلا گیا بتاؤ وہ کون ہے تو لوگوں کو تو نہیں معلوم تھا اصل میں لوگوں کو ایک مسئلہ سمجھانا چاہتے تھے ایک مسئلہ سمجھانا چاہتے تھے بڑوں کی وجہ سے بڑوں کی رہبری میں ہمیں صحیح راستہ ملتا ہے اس لیے ہم اپنی فکروں کو آزاد نہ کریں اپنے بڑوں کے تابع رہیں اپنے بڑوں کے تابع رہیں ہر لائن کے بڑے ہوتے ہیں دین کے لائن کے بڑے کے تابع رہو گے تو دین ملے گا کیونکہ اس میں بات کہہ رہی ابن عباس فرماتے تھے البرکت ما اکابرکم یاد رکھو تمہارے لیے برکتیں تمہارے بڑوں کے ساتھ ہونے میں ہے جو بڑوں سے کٹے گا وہ کبھی برکت نہیں پائے گا جیسے ابلیس اللہ سے کٹا اللہ سے بڑا کوئی نہیں ہے وہ اللہ سے کٹا تو پھر کٹا ہوا کٹ کر کے جہنم میں جائے گا اس کا جہنم میں جانا طے ہے اللہ حفاظت کرے تو ابو ہریرہ یہ سمجھا رہے تھے ایک آدمی ہے ایک نماز بھی نہیں پڑھی وہ جنت میں چلا گیا کہ وہ کون ہے تو لوگوں کو تو نہیں معلوم تھا تو فرمایا وہ عشیرم ہے کہ عشیرم جنت میں چلا گیا کہ وہ صبح اٹھا تو دیکھا کہ ان کے بھائی چچا زاد بھائی وغیرہ کوئی بھی نہیں ہے تو وہ کہے بھائی لوگ کہاں چلے گئے تو کہا وہ تو احد کے میدان میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہیں ہم نبی کے ساتھ ہیں اچھا اللہ نے ان کو توفیق دی وہ ایمان لائے اور احد کے میدان میں وہ بھی چلے گئے وہاں گئے تو وہ شہید ہو گئے حسیرن حسیرن نماز تو ان کے حصے میں آئی نہیں کیونکہ صبح تو ایمان لائے تھے نماز تو چلی گئی تھی بدر کی جا کر ایمان لائے اور ایمان لا کر شہید ہو کہیے ایک نماز نہیں پڑھی وہ جنت میں چلا گیا ان کے اخلاص کی علامت ہے اخلاص سے ایمان کسی نے کوئی جواب نہیں کیا کچھ نے میرے بھائی لوگ کہاں ہیں چچا داد بھائی گئے وہ بنا احد میں ہے کیونکہ میں بھی جاتا ہوں تو وہ ایمان لا کر احد میں گئے شہید ہو گئے کس کا ختم کہ ایک نماز نہیں پڑھی وہ جنت میں کیوں ایمان والا ہوا اخلاص والا ہوا تو اللہ کا یہ معاملہ ہے اسے کہا کہ اخلص دینک یکفی العمل القلیل اپنے عملوں میں اخلاص پیدا کرو اللہ کے لیے کرنا اللہ کو راضی کے لیے کرنا کوئی ملامت کرے کوئی تعریف کرے اس سے کوئی بحث نہیں ہے تعریف کرنے والا تعریف کرے ملامت کرنے والا ملامت کرے اب جوئی کرنے والا اب جوئی کرے کرے وصبر علی ما یقولون نبی کو کہا یہ جو باتیں کرتے آپ صبر کرو ان کو دین پر کوئی مسئلہ نہیں ہے تو میرے بھائیو کام کو اللہ کے لیے کرنا یہ اتنی بڑی طاقت ہے کہ آدمی ہر حال میں کرتا رہے گا کیوں کہ اللہ کے لیے کرنا ہے تعریف کرنے والے ہوں مخالفت کرنے والے ہوں ساتھ دینے والے ہوں نہ دینے والے ہوں ہمیں تو اللہ کے لیے کرنا ہے اللہ کے لیے کرنا ہے اس لیے میرے دوستو اچھی صحبت ملتی ہے تو اخلاص ملتا ہے اچھی محنت پر قائم رہنے سے بھی اخلاص ملتا ہے اچھی محنت پر قائم رہو تو اللہ تعالیٰ اپنا قرب دیں گے کہ بندہ مجھ سے قریب ہوتا چلا جاتا ہے تو اللہ کے قرب میں اللہ کا اخلاص بھی ہے اس لیے دین کے کاموں پر اور دین کے تقاضوں پر اپنے آپ کو قائم رکھنا ہے کہ اس کے قائم رہنے کی وجہ سے یہ اللہ کی طرف بڑھے گا جب بڑھے گا تو اخلاص بھی ملے گا جو اپنی طرف بڑھنے والوں کو اللہ اخلاص دیں گے اپنا قرب دیں گے جس طرح ثواب دیں گے بدلہ دیں گے تو اخلاص بھی دیں گے تبھی تو بدلہ ملے گا اس لیے ایک تو اللہ والوں کی صحبت سے اخلاص ملتا ہے کیونکہ وہ اللہ والے ہیں جیسے خوشبو پھولوں میں رہنے سے خوشبو آتی ہے وہ اللہ والے ہیں ان کے صحبت میں رہنے سے آدمی اللہ والا بنے گا اور ایک صحیح محنت پر اپنے آپ کو قائم رکھنا ہے کیونکہ دنیا حالات کا گھر ہے یہاں اچھے حالات بھی آتے ہیں ناموافق حالات بھی آتے ہیں تو ہم حال کے تابع نہیں ہیں ہم حکم کے تابع ہیں مخلص حکم کے تابع ہوتا ہے اور حال کو برداشت کرتا ہے
ان صحابہ ان پر حالات آئے تو انہوں نے حالات کو برداشت کر لیا اور حکم کو پورا کر دیا. کہ اخلاص پر قائم رہنا یہ طریقہ یہی ہے کہ اسی سے اخلاص پہ آئے گا. کہ لگے رہو, مولانا انعام اللہ حسن صاحب کا یہ مقولہ کہ لگے رہو اخلاص بھی آتا رہے گا, لگے رہو اخلاص بھی آتا رہے گا. پہلے دن اخلاص نہیں ہوتا بلکہ جب لگے رہیں گے تب آئے گا. امام کا پھل کہ پہلے دن میں اس میں مزہ نہیں ہوتا, اس کا رنگ بھی نہیں ہوتا, اس میں خوشبو بھی نہیں ہوتی, لیکن وہ آم کا پھل اپنے درخت پر لگا رہتا ہے. جب اس کی میعاد پوری ہوتی ہے پھر رنگ بدلتا ہے, اس کی سائز بدلتی ہے, رنگ بدلتا ہے, مزہ آتا ہے اس کے اندر, خوشبو آتی ہے. کہ اب یہ قابل ہو گیا, ہاں یہ قابل ہو گیا کہ اس سے فائدہ اٹھایا جائے. چنانچہ لوگ اس پھل کو لے لیتے ہیں, کھاتے ہیں, کھلاتے ہیں, ملکوں میں بیچتے ہیں. یہ کوالٹی باہر جائے گی, یہ کوالٹی باہر جائے گی, مال کی کوالٹی جو باہر جاتی ہے. یہ پورے عالم کو نفع پہنچانے والا, ایسے ہی انسانوں کی بھی ہے کہ جب ان کا رخ صحیح ہوتا ہے اپنے عمل کے اعتبار سے, علم و ذکر کے اعتبار سے, اخلاص کے اعتبار سے, قربانی کے اعتبار سے, تو یہ وہ قسم ہے کہ اللہ ان کے ذریعے سے دنیا کو فائدہ پہنچاتے ہیں, ان کے ذریعے سے دنیا کو حق ملتا ہے. تو یہ حق بات ہے, یہ صحیح بات ہے. صحابہ کرام میں یہی بات پیدا ہو گئی کہ انہوں نے اپنے آپ کو تابع کیا اطاعت میں, قربانی میں, اخلاص میں, تو اللہ تعالیٰ نے ان کو نور حق دیا. اور حضور نے فرمایا میرے صحابہ ستاروں کی طرح سے, اصحابی کا نجوم, میرے صحابہ ستاروں کی طرح سے ہیں, جس کے پیچھے بھی جاؤ گے راستہ پاتے ہوئے چلے جاؤ گے. کیونکہ ہر ستارے میں نور بھی ہے, رفتار بھی ہے. ستارے میں دو باتیں ہوتی ہیں, ایک اس کا نور ہوتا ہے اور اس کی رفتار ہوتی ہے. پہلے زمانے کے لوگ ستاروں سے راستہ لیتے تھے, وَفِن نَجْمِهُمْ يَحْتَدُونَ. اب تو آلات پیدا ہو گئے, آسانی ہو گئی کہ وہ آلات کے ذریعے سے راستہ لیتے ہیں, ورنہ لوگ ستاروں سے راستہ لیتے تھے. وَفِن نَجْمِهُمْ يَحْتَدُونَ, کہ لوگ ستاروں سے راستہ پاتے ہیں چندروں میں, سمندروں میں. ایسے صحابہ کو بنایا کہ انہوں نے اپنی زندگی کو اس پر ڈالا, اتباع پر ڈالا, خالی محنت پر نہیں ڈالا بلکہ محنت اور اتباع. محنت اتباع, محنت کے تقاضے ہوتے ہیں اور اتباع کے لیے طریقے ہوتے ہیں. جو طریقوں کا پابند ہوگا وہ متبع ہوگا. اس نے علم و ذکر رکھا ہے کہ علم و ذکر میں حکم اور طریقے ہوتے ہیں. بغیر علم و ذکر کے اتباع صحیح نہیں ہے, بلکہ علم و ذکر کے ساتھ اتباع ہے کہ یہ حکم ہے, یہ طریقہ ہے, ہم اس کے متبع ہیں. اس سے زندگی جہالت سے بچ جاتی ہے. زندگی کو جہالت سے بچانا, زندگی کو گمراہی سے بچانا, اس کے لیے علم و ذکر دیا گیا ہے. علم آئے گا تو جہالت ختم ہو جائے گی, ذکر آئے گا تو غفلت ختم ہو جائے گی. اپنی زندگی کو جہالت اور غفلت سے گزارنا یہ کافر کا کام ہے. پھر کافر جاہل بھی ہوتا ہے, کافر بھی ہوتا ہے. ہاں ایمان والا, ایمان والا جاہل نہیں ہوتا, وہ تو علم والا ہوتا ہے. اس کو حکموں کا علم ہوتا ہے, تقاض اور طریقوں کا علم ہوتا ہے, نماز کے حکم, نماز کے طریقے, عبادت کے حکم, عبادت کے طریقے. یہ ہماری دعوت میں ہے, عبادت کا حکم بھی جانو, عبادت کے طریقے بھی جانو, پھر اس کے بعد میں کیا فضائل ہیں وہ بھی جانو, تاکہ فضائل کے شوق میں حکموں کی تابع داری کے ساتھ اور اتباع کے ساتھ کام کیا جائے. یہ پروگرام ہے. علم و ذکر کا یہ مطلب ہے کہ علم و ذکر کے صحیح بات صحیح ہوگی. علم و ذکر نہیں ہے تو بات کیسے صحیح ہوگی؟ کوئی کام بغیر علم و ذکر کے نہیں ہوتا. جو کام ہوتا ہے اس کا علم, پھر اس کا طریقہ. ہاں گاڑی چلانی ہو تو اس کا علم, اس کا طریقہ. ہر کام میں, دین میں بھی یہی ہے کہ اللہ کا حکم, اس کا طریقہ. حکم اللہ سے آئے گا, طریقہ نبی سے ملے گا. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. ہماری زندگی کے یہ دو رخ ہیں کہ حکم اللہ دیں گے, طریقے نبی دیں گے. اس کا یہی مطلب ہے علم و ذکر کا. اس علم و ذکر کی روشنی میں خدا کے حقوق ادا ہوں گے اور اللہ کے مخلوق کے حقوق ادا ہوں گے. اپنی ذات کے حقوق بھی ادا کرے گا کہ میری ذات کا مجھ پر کیا حق ہے, میری ذات کا مجھ پر کیا حق ہے. ہاں
ایک تو ہے حاجت میری ذات کی حاجت کھانا پینا کپڑا شادی مکانی حاجتیں کہلا دیا اس کا تعلق موت تک ہے لیکن میری ذات کا مجھ پر کیا حق ہے تو حاجت الگ ہے حق الگ ہے علم و ذکر میں یہ بھی سمجھنا ہے کہ حاجت کیا ہے حق کیا ہے تو حاجت تو کھانا پینا مکان روٹی یہ وہ ٹھیک ہے لیکن حق کیا ہے ہر آدمی کی ذات کا اس کے اوپر حق ہے میری ذات کا مجھ پر حق ہے میری ذات کا مجھ پر کیا حق ہے آپ کی ذات کا آپ پر کیا حق ہے تو ہم کو تعلیم دی ہے کہ ہر آدمی کی ذات کا اس کے اوپر یہ حق ہے کہ وہ اپنے آپ کو دوزخ سے بچا لے میری ذات کا مجھ پر یہ حق ہے کہ میں اپنے آپ کو دوزخ سے بچاؤں اگر میں بچانے کی کوشش نہیں کرتا تو کوئی دوسرا نہیں بچائے گا ولا تزر وازرة وزر اخرى کوئی کسی کا بوجھ نہیں اٹھا لے گا یہ فیصلہ ہے اس لیے ہر آدمی اپنی ذات کا حق ادا کرے اپنی ذات کا حق یہ ہے کہ اپنے آپ کو دیندار بنا لے یہ حق ہے یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلکم نارا اے ایمان والو اپنے آپ کو اپنے اہل و عیال کو دوزخ سے بچاؤ یہ حق بتایا اپنے آپ کو دوزخ سے بچانا یہ میری ذات کا مجھ پر حق ہے اگر میں نہیں بچاتا تو کوئی دوسرا نہیں بچائے گا کوئی باپ کوئی بیٹے کو کوئی بیٹا کوئی باپ بیٹے کو دوزخ میں نہیں بچا سکتا کوئی نبی نہیں بچا سکتا حضور صلی اللہ علیہ وسلم فاطمہ سے فرماتے فاطمہ تم کوشش کرو ہاں میرے ہاتھ میں نہیں ہے حساب کتاب اللہ کے ہاتھ میں حد ہو گئی اپنی بیٹی ہے کیوں کہ امت کو تعلیم دینی ہے کہ اپنا حق پہچانے اپنا حق ادا کرے کہ دنیا حقوق ادا کرنے کی اور ذمہ داریوں کے پورا کرنے کی جگہ ہے یہ ذمہ داریاں اجتماعی بھی ہوتی ہے انفرادی بھی ہوتی ہے یہ ذمہ داریاں اجتماعی بھی ہوتی ہے انفرادی بھی ہوتی ہے اس لیے علم و ذکر دیا گیا ہے تاکہ علم و ذکر کی روشنی میں اپنی اجتماعی انفرادی ذمہ داریوں کو سمجھیں اور اس کو صحیح طریقے سے ادا کریں تو یہ ہدایت کی بات ہے یہ ہدایت کی بات ہے یہ ہدایت پر ہے اس لیے میرے دوستو زندگی دو رخ پر جائے گی یا خواہش پر جائے گی یا حق اور ہدایت پر رہے گی ہم کو دعوت اس لیے دی ہے نبی نے کہ ہماری زندگی حق پر آوے ہدایت پر آوے حقوق پہچاننے والی حقوق ادا کرنے والی زندگی ہم کو سکھائی ہے نبی کی آمد کا یہی مقصد ہے کہ وہ اللہ کا حق بھی ادا کرنے کی بات بتاویں آپس کے حقوق بتاویں دوسروں کے حقوق بتائیں بلکہ حقوق سے آگے دوسروں کے ساتھ احسان کرنا سکھاویں کہ لوگوں کے ساتھ انصاف سے رہو لوگوں کے ساتھ احسان سے رہو تاکہ تمہاری معاشرت اور زندگی گزارنا یہ صحیح ہو جائے اس میں لطف آوے اس میں مزہ آوے کیوں کہ انصاف ہوگا احسان ہوگا تو کسی کا حق نہیں ملے گا احسان ہوگا تو محبت ہوگی یہ زندگی ہے یہ زندگی ہم کو دی ہے ہاں علم و ذکر کا یہی مطلب ہے کہ علم و ذکر کو روشنی میں یہ پہلو سمجھے کہ کیا کیا پہلو ہیں اس کے ہاں اس لیے میرے بھائیو اس کام کو کرنا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو مبارک کرے کہ آپ اس کام میں آگے بڑھ رہے ہیں آپ کو اللہ نے آگے بڑھایا ہے اور آگے بڑھنے کے کوئی حد نہیں ہے کیونکہ جنت کے تو 100 درجے ہیں ایک درجے سے دوسرے درجے میں اتنا فاصلہ ہے جتنا زمین سے آسمان یہ درجات اللہ نے بنائے ہیں اپنے بندوں کی ترقی کے لیے اس لیے درجات کی دعوت ہے کہ درجات اللہ کے ہاں پیدا کرو اپنی قربانیوں سے اپنے اخلاص سے اپنی استقامت سے ہاں کہ استقامت ہی پیدا کرنی ہے اخلاص کے ساتھ ہی رہنا ہے ہاں تاکہ ہماری آخرت بن جاوے اصل مسئلہ یہی ہے کہ آخرت بنانی ہے نبیوں کی دعوت حکومت لینے کے لیے نہیں مال لینے کے لیے زمین لینے کے لیے بلکہ آخرت بنانی انا اخلصناهم بخالصة ذکر الدار نبیوں کو اللہ تعالیٰ نے اسی کام کے لیے خاص کیا ہے کہ یہ آخرت بنانے والی تعلیم لے کر آئے خود بھی ان کی آخرت بنتی ہے اور دوسروں کی بھی آخرت بناتی ہے اور یہ اصل ہے جس کی آخرت بنے گی اس کی دنیا بھی بنے گی کیونکہ آخرت اصل ہے دنیا سایہ ہے جب کوئی اصل چیز ہوگی تو اس کا سایہ پڑے گا اصل چیز نہیں تو کسی کا سایہ پڑے گا جن کی آخرت اجڑتی ہے ان کی دنیا بھی اجڑنے والی ہے تھوڑی دیر کے لیے ہے اس لیے اللہ نے ہم کو یہ راستہ دیا ہے اس راستے میں اپنے آپ کو ثابت قدم بھی رکھنا ہے اور آگے بھی بڑھانا ہے ثابت قدم رکھنا ہے سنتوں پر حکموں پر
کہ ہم ہر حال میں ہر حال کے حکم ہر حال کے سنت پر عمل کرنے والے والے یہ ذاتی اور انفرادی زندگی کی ذمہ داری ہے کہ ہر آدمی اپنی ذاتی زندگی میں یہ دیکھے کہ مجھ پر اللہ کا کیا حکم ہے اور میں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کیا ہے اس بارے میں یہ ذاتی زندگی سے تعلق ہے کیونکہ ہر آدمی کو اس کی قبر میں ایمان پوچھیں گے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں پوچھیں گے کہ نبی کے بارے میں تو کیا کہتا ہے مردے سے پوچھیں گے یہ دلیل ہے کہ حکم اور طریقہ یہ تو ہمارے ہر ایک کی زندگی میں ہونا ہے اور پھر مل جل کر کے اپنے ایمان کے راستے سے مل جل کر کے اپنے دین کے مددگار بننا ہے یہ ہماری دعوت ہے کہ اپنی ذات سے ایماندار بنو یقین والے بنو اخلاص والے بنو اور مل جل کر کے مددگار بنو یا ایھا الذین آمنوا کونوا انصار اللہ اے ایمان والو تم سب مل کر کے اللہ کے دین کے مددگار بنو کہ ایسے راستہ بناؤ ایسی محنت کرو کہ لوگوں کو دین پر چلنا آسان ہو جائے مدد کہیں مت والے کہ دین سیکھو سکھاؤ سیکھنے کی دعوت دو اخلاص سے صبر سے تاکہ راستہ لوگوں کے لیے آسان ہو جائے تو راستہ بنانے والوں کی فضیلتیں زیادہ ہے راستہ پر چلنے والوں کے مقابلے میں ایک تو راستے پر چلنے والے ہوتے ہیں ایک راستہ بنانے والے ہوتے ہیں جو راستہ بنائیں گے دوسروں کے لیے ان کی فضیلت زیادہ ہے صحابہ میں بھی جیسے میں نے شروع میں کہا کہ ایک راستہ بنانے والی قسم تھی اور ایک راستے پر چلنے والی قسم تھی دونوں یہ دونوں سب کے حق پر ہے لیکن پہلا فضیلت والا ہے آج بھی جو آگے بڑھیں گے وہ دوسروں کے لیے راستہ بننے کا ذریعہ بنا لیں گے اس لیے اس دعوت میں اس محنت میں پیچھے نہیں جانا ہے بلکہ آگے جانا ہے دوسروں کو بھی آگے لانے کی دعوت دی ہے اللہ تعالیٰ نے بندوں میں صلاحیتیں رکھی ہے وہ صلاحیتیں حق پر لگے اس کے لیے یہ کام ہے اگر یہ کام نہیں ہوا تو ان کی صلاحیتیں برباد ہوگی کھانے میں پینے میں کمانے میں یہ برباد ہوگی اور آخرت میں حسرت ہوگی اللہ بچائے اس لیے اپنی صلاحیتوں کو حق پر لگانا اس کے اللہ نے نبوت کا راستہ دیا ہے کہ خود عمل کرنا کچھ سیکھنا پھر عمل کرنے اور سیکھنے کے دوسروں کو دعوت دینا اخلاق سے اخلاص سے تاکہ ایک مزاج بنے ایمان کا اور دین کا یہاں ایک مزاج بنے ایمان کا اور دین کا کہ جس سے اطاعت وجود میں آئے اور اطاعت وجود میں آئے گی تو رحمتیں ہوگی اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول لعلکم ترحمون اطاعت کرو اللہ کی اس کے رسول کی تاکہ تم پر رحم ہو جائے تو رحم کرنے کے لیے کام دیا ہے اللہ کا کوئی ذاتی فائدہ نہیں ہمارا فائدہ ہے تو اس کے لیے سب حضرات تیار ہیں ہاں جو تیار ہوں جو تقاضے دیے جائیں اپنے آپ کو اس کے لیے پیش کریں آپ بتائیے جو تقاضے دیے جائیں اس کے لیے آپ تیار ہیں اب آپ کے سامنے اس کے تقاضے رکھے جائیں گے کیونکہ آپ پرانے حضرات جی ملکوں کے لیے فرمائے اندرون ملک سال کے لیے فرمائے ہر سال چار مہینے کے لیے فرمائے منوں سے کتنی جماعتیں 30 جماعتیں ملکوں کے لیے 7 ماہ کے لیے بہاولپور 7 ماہ بیرون کے لیے کراچی سے ہاتھ سے 7 ماہ کے لیے ایران سے کتنا 7 مہینے کی پوری جماعت بھائی ہم جو ولی صاحب کیا فرما رہے ہیں 1 سال کے لیے ایران شاہ سے کتنا امرون کے لیے جماعت سے بولوں کے لیے جماعت ماشاء اللہ